بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to our YouTube channel Islamic Teacher. جب کھانا کھا لیں تو یہ دعا پڑھیں. کھانے کے بعد کی دعا. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين وجعلنا من المسلمين. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جس نے ہمیں کھلایا اور پلایا اور مسلمان بنایا. جب کھانا کھا چکے تو یہ دعا پڑھیں.